اللهم صل على محمد وعلى محمد، لبيك يا حسين، لبيك يا زينب. اس وقت حرم امام علی علیہ السلام میں موجود ہیں میرے ساتھ معزز پاکستان سندھ شاہ عبداللطیف بٹائی، جو معروف شاعر ہیں، اہل بیت کے ثنا خوان. ان کے خاندان سے میر کاظمی بھائی موجود ہیں. شب شہادت ہے ام المصائب سلام اللہ علیہا اور میر بھائی. انشاءاللہ ہم جو ہیں یہاں پر، آپ سب جتنے بھی دیکھنے والے دنیا پہ، سب کی نیابت میں یہاں پر پرسہ پیش کریں گے بی بی ام المصائب سلام اللہ علیہا کا. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. حیران نہ ہو صغرا، میں زینب ہاں. حیران نہ ہو صغرا، میں زینب ہاں. حیران نہ ہو صغرا، میں زینب ہاں. ہائے میں زینب ہاں، مینو مار دیتا تیرے، مینو مار دیتا تیرے پیو دے درداں. حیران نہ ہو صغرا، میں زینب ہاں. بے مثل شہادت سی گردی، بے مثل شہادت سی تیرے اصغر دی. ہائے تیرے اصغر دی، بھی موت اتے رویا، ہائے تیر کما. حیران نہ ہو صغرا، میں زینب ہاں. گلیان محمد دی نہ پوچھ میں تو، گلیان محمد دی نہ پوچھ میں تو. ہائے نہ پوچھ میں تو، شبیر دبن صدقہ ہو گئے قربان. حیران نہ ہو صغرا، میں زینب ہاں. حیران نہ ہو صغرا، میں زینب ہاں. حیران نہ ہو صغرا، میں زینب ہاں. حیران نہ ہو صغرا، تیر لگا گلی اصغر تے. اوتھے لتھا مظلوم دا تما، ٹرائے واری بالد منہ وچ نکلے. او میری اماں، خیمے وچ آواز آئی او میرا بچڑا، خیمے وچ آواز
ہم لا چاری تھے پرداداری اہن پہنچ نہ سکدیم بے مثل شہادت سی تیرے اصغر دی بے مثل شہادت سی تیرے اصغر دی ہائے تیرے اصغر دی بھی موت اتے رویا ہائے تیر کما حیران نہ ہو سگرا میں زینب ہے حسرت سنگت دیری تربت ویکھن لئی کدی شام وجا حیران نہ ہو سورا میں زینب ہاں
خیمے وچ رت روون دی رت آ گئی اے اوندے جگر کو سیک بہو آسی او جد میں ویسا دربارے کو بھیا اگر سر پیر دا میرے ہوتی میں دیتی کفن تجھے بھیا اگر سر پیر دا میرے ہوتی اگر ہوتے کھلے ہاتھ میرے تیرے زخموں کو ہاتھوں سے دھوتی گھر ہوتے کھلے ہاتھ میرے تیرے زخموں کو ہاتھوں سے دھوتی آزانی مغرب 15 شعبان شب شہادت بی بی سیدہ سلام اللہ اتے بھی جو
اللہ اکبر. 15 رجب المرجب بی بی زینب سلام اللہ علیہ ام المصائب کی شہادت اور اذان کے منظر. اللہ اکبر یا حسین. در و دیوار بھی رو رہے ہیں بی بی سیدہ کے غم میں. اللہ اکبر. ایک مرتبہ سر پہ ماتم کر کے کہنا ہائے زینب, ہائے زینب, ہائے کربلا, ہائے حسین, ہائے شام, ہائے ہائے زینب, ہائے ہائے شام یا حسین.